मुफ्ती नजीर साहब के बयानात और तफासीर के लिए मुफ्ती नजीर ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। हमारे यहाँ शादियों में भी ये चीज़ें होती है। કેમ તો કે આ લખવાનો રિવાજ છે તો લખવું પડે, ये भी एक रस्म है, लेकिन लोग छोड़ने के लिए तैयार। मौल साहब तो क्या है, आपे લાલવાના કહીથી દુકાનવાળાને તેથી સીધું લાયા આપણે લગ્નના વાયદે એ 60,000 કહીથી ચૂકવવાના, तो सीधे लिख देता यूँ कि सुधरेली होटल है ये, खाओ और देते जाओ। पिंडाल के आगे लिख देने का कि આ સુધરેલી હોટલ છે, આ લગ્નનું ખાવાનું નથી, खाता जाओ आपता जाओ। दावत किसे कहते हैं? दावत उसे कहते हैं जिसके बाद पैसा न लिया जाए, उसको दावत कहते हैं। दावत में फिर टेबल भी रखा जाए तो यह दावत है, ये दावत नहीं है, यह दावत है। और उसका नुकसान क्या होता है मालूम है? खानदानों में तड़े पड़ते हैं। किस तरह पड़ते हैं? नोटे संभाल लगते हैं। अभी दुआ हो जाओ, उसके बाद बैठिए, मौल साहब कहता था हाची वस्तु है खोटी वस्तु है। जब तक इसके बेटे और बेटियां शादी नहीं हो जाती वहाँ तक उस नोट को कुछ चूल्हे के हवाले नहीं करता है। આપણે કેટલા હાલ્યા જેતની તે કે પોહાલ્યા તો કે લખ પોહાલ્યા એની છોડીને લગ્નમાં આપણે ત્યાં આવે તે ઘડી કેટલા હાલે છે એ યાદ રાખવું પડશે। फिर वो निकालते हैं, કેટલા હાલે તો કે 50 તો કે ભાઈ નોટ કાઢો। फिर वो नोट निकलती है तो कि આપણે હો હાલ્યા એમણે 50 હાલ્યા, હવે તો કંઈ ચોકડી માર દો, આપણા 3 અવસર બાકી છે ને હવે દાવત નહીં હાલવાની। हाँ, हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं ये कर्जा है। क्या है? कर्जा है। इसको उर्दू में न्योता कहते हैं। न्योता, न्योता लेना देना नाजायज़ है, ये कर्जा है। मेरी बेटी की शादी हुई और मेरी बेटी की शादी में मैंने लोगों को दावत दी और लोगों ने मेरे यहाँ दिया न्योता, तो मुझे ये न्योता जो है ना इनके यहाँ वापस भेजना पड़ेगा किसी भी तरीके से। शादी का इंतज़ार नहीं। अगर मैंने लिख कर रखा है, अगर मैं मर गया तो मेरी जायदाद में से सबसे पहले जिसने दिया है उन सब को देना पड़ेगा, उसके बाद में वारसा औलाद को मिलेगा। ये कर्जा है। क्या दलील है मौलवी साहब तुम कर्जा कहते हो? लिखना वो दलील है, लिखा वही जाता है जो कर्जा होता है। हदिया कभी लिखा नहीं जाता है। हदिया कभी लिखा जाता है? कभी कोई हदिया को नहीं लिखता है। कर्जा लिखा जाता है। क्यों चूल्हे के हवाले नहीं करते? तो कि हजू एक अवसर बाकी है, हजू एक अवसर बाकी है, सब पच जाता है तो कि हवा फारी થઈ ગયા, बारी में लो दो नहीं। ये रस्म है, लेकिन इस रस्म को हमारा मजमा निकालने को तैयार नहीं है। हम कह के कर थक गए तो मौल साहब तो कि हमना मन्नू है, ये हमारे मन का नहीं है। हमारी अपनी जिम्मेदारी है कह देना। अल्लाह आपसे भी पूछेगा, फलनसअलन्नल्लज़ीना उरसिला इलैहिम वलनसअलन्नल मुरसलीन। सूरह आराफ के पहले सफ़े पर अल्लाह ताला नबियों से भी पूछेंगे कि तुमने हमारा पैगाम पहुंचा दिया। फिर उम्मतों से पूछेंगे कि नबी ने पहुंचा दिया, तो उम्मतें कहेगी कि हाँ पहुंचा दिया। दोनों से सवाल, हमसे भी सवाल होगा तो हम कहेंगे कि हाँ अल्लाह हमने पहुंचा दिया था। फिर अल्लाह आपसे भी पूछेंगे क्या ये मस्जिद नगरी मस्जिद में बैठकर कही थी मौल साहब ने ये बातें जुमा में या रमज़ान में? तो आपको ये बात कहनी पड़ेगी। अगर उस वक्त आप ज़बान हिला कर कहोगे कि अल्लाह कसूँ याद पड़तू नहीं तो कसो होतो नहीं, अलियौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम, अल्लाह मुँह पर लगाम लगाएगा, सूरह यासीन में है। फिर ये कान से कहेगा बोलो तुमने सुना था ऐसा कुछ? तो कान कहेगा हाँ अल्लाह कहा था, तारीख वार जगह के साथ में। और कौन कौन गवाह है? वो सब इंसान भी गवाह होंगे, फरिश्ते भी गवाह होंगे, मस्जिद की दीवारें गवाह होगी। वहाँ तो हर बेजान जानदार हो जाएगा। उस वक्त आदमी पछताएगा काश ना ली दुआ तो बहुत हरूरत। अगर ऐसी दावतें हो जाएं तो इंशाअल्लाह कोई पिंडाल नहीं बांधेगा, क्योंकि जितना झगड़ा होता है पिंडाल बांधने का, खिलाने का, भटियारे का, वो सारा वो सीधे की आशा पर होता है कि शादी पछी आवशे। वो लोग वायदा भी જ करते हैं, पेલું આવશે ને તાલી દઈશું, જેટલું આવે એ ખરું, બીજું તમને વાયદો। ये गलत है। दावत है, दावत कर दो। तो ये आया कहाँ से? ये भी हमारे बुजुर्गों ने तारीख में लिखा है। 100-150 साल पहले इतना हाईफाई इलाका नहीं था। उस वक्त लोग मालदार भी नहीं थे, तो समाज में एक आधा आदमी बेचारा गरीब होता था, उसके घर शादी हो जाती थी। अब उसकी इतनी पोजीशन नहीं होती थी कि ये अपनी बेटी की शादी कर सके, और उस ज़माने में खिलाने का रिवाज था। अब मोहल्ले वाले, समाज वाले, खानदान वाले सब मिलकर थोड़ा थोड़ा देकर उसको देते थे कि तेरी बेटी जवान हो गई, उम्र लायक हो गई, हम सिर्फ तेरी हेल्प करते हैं, तो बेटी के हाथ पीले कर दे ताकि तेरे सर से एक बोझ उतर जाए।
تو یہ شروع جب ہوئی نا اس وقت یہ ہیلپ کی نیت سے شروع ہوا تھا. یہ لکھا ہے بزرگوں نے کتابوں میں. تو یہ ہیلپ کی نیت سے شروع ہوا تھا. پھر اس کا کوئی لکھتا تھا نہیں. پھر دھیرے دھیرے اتنا لکھنا شروع ہوا کہ اب لکھنے کا مقصد بن گیا. اب اگر نہ دیں تو لوگوں کو کھوٹا لگتا ہے. ہمیں تو مرتے نہ لیں تو ہمیں مرتے کیم نہ لیں. نہیں آتے ہیں تو بھی کھوٹا لگتا ہے. اور جاتا ہے آدمی سمجھدار آدمی وہ نہیں دیتا ہے تو کوئی جو پہلا کہیں ہیڑا ہم نے کسو لکھا ہے نہیں. اور ایسا چاپٹر آدمی بٹھاتے ہیں لکھنے والا کہ سب کو یاد رکھتا ہے. ہاں ایسا ہوشیار ہوتا ہے. یہ لکھنے والے بھی گناہ گار ہیں. صاف شبدوں میں کہہ دو یہ گناہ کا دھندا ہم سے نہیں ہوگا بھائی. اس لیے کہ ہم کو کوئی لینا دینا نہیں. کوئی روز تھوڑا ملنے والا ہے کہ ہم لکھیں. ایک تو خدمت کرنے کی تمہاری اور وہ بھی بوجھ والی خدمت کرنے کی. تو یہ رسم ہے اور اس رسم میں اندھیرا ہے. کیا ہے؟ اندھیرا ہے. ہدایت کس میں ہے؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی پاکیزہ طریقوں میں نورانیت ہے. اس میں اندھیرا ہے ہی نہیں. تو وہ طریقہ کیا ہے؟ تو وہ طریقہ یہ ہے کھلاؤ کسی کو ٹیبل مت رکھو لوگوں کو کہو جاؤ. ہم نے اللہ کے لیے دعوت کی ہے. کس کے لیے کی ہے؟ ہاں لوگوں نے ایک عجیب واقعہ ڈھونڈ لایا. ابن ہشام نے اس واقعے کو نقل کیا ہے. ابن ہشام کا واقعہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نکاح ماں خدیجہ سے ہوا. ماں خدیجہ لمبا واقعہ ہے. جب رشتہ طے ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا خواجہ ابو طالب زندہ تھے. وہ بھی گئے. حضرت عباس بھی تھے, حضرت حمزہ بھی تھے. یہ سارے حضرات گئے ماں خدیجہ کے یہاں. دوپہر کا وقت تھا, چاش کا وقت ہو چکا تھا. وہاں گئے. ابو طالب نے عربی میں خطبہ پڑھا. اس کے بعد میں ایجاب و قبول ہوا. ایجاب و قبول ہونے کے بعد پھر نکاح ہو گیا. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے جو بڑے سردار وغیرہ تھے وہ بھی تھے. تو وہ حضرات تھے, گھر کے اور لوگ بھی تھے. جب نکاح ہو گیا اس کے بعد سلام دعا کر کے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان کے ساتھ واپس ہونے لگے تو ماں خدیجہ رئیس عورت تھی. اللہ نے بہت دیا تھا. مکے میں سب سے زیادہ بیپار ان کا تھا عورتوں میں. اور بہت ہوشیار بیپاری تھی ماں خدیجہ. بہت ہوشیار. کپڑے کا بیپار تھا. جو ہم کرتے ہیں نا کپڑے کا بیپار بہت برکت والا ہے. لیکن ہمارے یہاں نہیں ہے. اس کی وجہ ہے برکت نہیں ہوتی ہے. اس کے بہت سارے کارن ہیں. تو ماں خدیجہ نے کہا کہ خواجہ صاحب کہاں جا رہے ہو؟ خواجہ ابو طالب سے کہا کہ اب جائیں گے گھر, کھانے کا وقت ہو گیا. کہ نہیں کھانے کا وقت ہو گیا ہے, میں کھانا بنواتی ہوں, کھانا کھا کر جانے کا. محدثین نے اور تاریخ نگاروں نے یہاں عجیب بات نوٹ کی ہے کہ وہ کھانے کا وقت تھا اس لیے ماں خدیجہ نے ایک اونٹ ذبح کروایا جلدی میں اور روٹیاں بنوائی جو کی. اور کھانے کا وقت تھا اس لیے کھانا کھلا کر ماں خدیجہ نے بھیجا. پہلے سے کوئی دعوت نامے کے کارڈ اور اس کے لیے کنکوتری چھپوائی ہو, پورا خاندان جمع کیا ہو اور پھر چوگڑیاں نکالا ہو, کئی ڈیزائن رکھی سو, کئی شاعری اوپر لکھی سو, پری کونا نام آوسے, پری کئیا پین لائے سو, پچھڑا پاری کاری پین جو ہے, لال پین جو یہ سارے تکلفات نہیں تھے. اگر ایسا کوئی موقع ہے کہ تتکال میں نکاح ہوا اور مہمان آ گئے تو شریعت منع نہیں کرتی ہے. مہمانی تو بہت بڑی چیز ہے. یہ تو سنت ابراہیمی ہے کھانا کھلانا. لیکن ایسا ہمارے یہاں ہوتا ہے 2 مہینے پہلے تو بخار چڑھتا ہے. شادی کا بخار 2 مہینے پہلے چڑھ جاتا ہے. 2 مہینے پہلے سب کو بخار چڑھ جاتا ہے اور اتنا انتظام کیا جاتا ہے اور آدمی اتنا پیسہ ضائع کرتا ہے کہ اپنی بیٹی کو 4-5 تولے سونا دے سکتا ہے. بیٹی کو دیتا ہے 1.5 تولہ اور لوگوں کے ڈوجے میں بھرتا ہے 5 تولے کا. اور پھر بھی لوگ نافرمانی کرتے ہیں. پھر بھی لوگ ایسا کہتے ہیں مزہ نہ جاؤ تو نہ دار کاچی ہیں چوکھا کاچاتے ہیں, پہلو کاچو تو آ کاچو. اب یہ رسم ہو گئی اور اسی میں لوگ مقروض ہیں. اب دیکھو شادیوں کے قرضے جو ہیں لوگوں کے ابھی بھی سر سے نہیں اترے. اس لیے سنت طریقہ یہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ کیا. آپ کا شاندار ولیمہ کیسا تھا؟ 1 بکری ذبح کی. یہ سب سے مہنگا ولیمہ تھا. 1 بکری ذبح ہوئی. اور سب سے سستا ولیمہ کیا تھا؟ سفر میں ہوا. سفر میں رخصتی, سفر میں ملاقات اور صبح میں اٹھ کر سفر کے اندر خیمے کے باہر چمڑے کا سفرہ بچھایا گیا اور صحابہ سے کہا جس کے پاس جو ہو وہ لاؤ. سارے صحابہ اپنے اپنے خیمے میں سے لائے. کوئی پنیر لایا, کوئی ستو لایا, کوئی زیتون کا تیل لایا, کوئی جو کی روٹی کے ٹکڑے لایا. سب بیٹھ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کل ہماری جو رخصتی ہوئی نا تمہاری روحانی ماں کی, آج اس کا ولیمہ ہے, کھاؤ سب ساتھ میں.
ऐसे कोई टिफिन मंगवा के करे मस्जिद में, तो क्या धंधो आना वो खोल रहा है भाई, तो हमने घेर खाता नहीं आवड़तो भाई, ये भी एक सुन्नत है, इसको भी चिंता करो ना, घर घर से टिफिन मंगवा कर।